یہ دکان نیو کشمیر پیراڈائز جویلرز کے نام سے ہے جو کشمیر سے ہے، اور اس دکان کو چلاتے چلاتے ہمارے قریباً 30-40 سال ہو گئے۔ یہ ایگزیبیشن ہمارے والد صاحب اٹینڈ کر رہے تھے، تب سے اب ہم کر رہے ہیں۔ تو یہ اٹینڈ کرنے کے بعد ہمارا ایک ہی مدعا ہے کہ جو بھی ہمارا بزنس ہے یہ الابوریٹ کر رہے ہیں ہم، اس میں نئی نئی چیزیں ہم بتا رہے ہیں جن کے بارے میں پوری طرح واقفیت لوگوں کو نہیں ہے۔ یہاں پر ہمارے پاس مختلف ممالک کے سٹونز آتے ہیں جو ہم یہاں بیچتے ہیں، چاندی کے وغیرہ کے، اور آرٹیفیشیل جویلری بھی جو ان کامن جویلری ہے، یہ ساری چیزیں ہم یہاں پر بیچتے ہیں۔ تو اس کے باوجود اگر کوئی نیا چیز جو ہے جو انٹروڈیوس کرنا ہے، وہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم یہاں لائے لوگوں میں اس چیز کا رجحان بڑھانے کے لیے ان چیزوں کا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا تجارت بھی جو ہے وہ عام طور پر بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ یہ کئی 30 سال سے بزنس بھی ہمارا الحمدللہ آگے چلتا گیا۔ پہلے تو ہم لو میں جا رہے تھے، اچھی لیول، یہاں کے لوگوں کا بھی شوق اچھا ہے کہ یہ زیورات پہنے۔ ادھر بھی حیدرآباد کے لوگ جو ہے زیادہ پسند کرتے ہیں ان جواہرات، ہیرا، مطلب ان چیزوں کا، کنکروں کا، نگینوں کا، ان سب کے وہ بڑے شوقین ہیں۔ اور ہم بھی خوشی خوشی یہ چیزیں یہاں پر لاتے ہیں تاکہ ان لوگوں کو ہماری طرف سے ایسی ایسی نایاب چیزیں ملے جو یہاں پر میسر نہیں ہوتی۔ درخواست کرتے ہیں کہ یہاں کی عوام کو کہ وہ یہاں آئے اور ہماری اس جویلری کا، اس ایگزیبیشن میں ایک اپنا لطف اٹھائے، اور انشاءاللہ اس کاروبار میں بھی ترجیح ہوگی اور ہمارا ایڈورٹائزمنٹ بھی ہوگی۔ اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں یہاں کی پبلک کو کہ وہ یہاں آئے۔ میرا نام محمد عارف ہے، یہ ہماری دوسری دکان ہے جو پرانے
پرانی دکان ہے جو یہاں پر کبھی قریباً 45 سال سے آ رہے ہیں۔ یہ میرے چاچا کی دکان ہے، ہم اسی دکان سے شروعات کرے اور اب تک الحمدللہ 2-3 دکانیں جمع ہیں یہاں پر۔ ہم چاچا، تائرے سب ایک ساتھ یہاں آئے ہیں اور اس دکان کو جتنی اس دکان کی وجہ سے ہمیں ترجیح ملی ہے، باقی ساری دکانیں بھی کھڑی کی ہیں۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے، جو ہم یہاں پر لائے ہیں، یہ عوام تک پہنچے، عوام اس کا مزہ اٹھائے، ان نئے نئے ڈیزائنز کا، ایسی ہمارے اس آرٹ کا، اس کلا، اس چیز کا، جو بھی چیزیں ہیں ہمارے پاس، انگوٹیاں ملتی ہیں، سیٹس ملتے ہیں، مالے ملتے ہیں، اور آئے دن نئے نئے جو ڈیزائنس ہیں، جو ہمارے یہ کاریگر بناتے ہیں نئی نئی چیزیں، وہ ہم لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اور یہ دکان ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارے ان چاچا کی وجہ سے ہے، جو یہاں پر ہمارے بیٹھے ہیں چاچا، تو ان کی بدولت ہم ہیں، جو بھی ہیں آج ہم ہیں ان کی بدولت ہے۔ الحمدللہ یہ دکانیں بہت بڑھائی، ہم نے کوشش کی، ہم نے اس تجارت کو بڑے مقام تک پہنچانے کی، جس کی اصلی بنیاد ہمارے ان چاچا نے ڈالی ہے۔ اور الحمدللہ جو بھی چیزیں یہاں پر میسر ہوتی ہے، وہ ہم اس عوام، یہاں کی عوام کو گزارش کرتے ہیں کہ وہ ہماری دکان پہ آئے اور یہاں پر ان چیزوں کا لطف، نہ صرف لطف اٹھائے بلکہ یہاں پر جو بھی ان کو مناسب داموں میں ملے گا وہ خریدے۔